كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں حافظ عامر عمری امام و خطیب محمدی مسجد اہل حدیث گومتی پور احمد آباد. کیا آپ جانتے ہیں کہ ہم میں بہتر کون ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور اسے سکھائے. الحمدللہ احمد آباد گومتی پور میں 3 سال قبل شعبہ حفظ یعنی حفظ کلاس قائم کیا گیا اور الحمدللہ اس میں ابھی 12 طلبہ زیر تعلیم ہیں. لہذا اگر آپ اپنے بچوں کو حافظ قرآن بنانا چاہتے ہیں اسکرین پر دیے گئے نمبروں پر آپ رابطہ قائم کر سکتے ہیں. نئے سال کے لیے ایڈمیشن 10 مئی سے 20 جون تک چالو رہیں گے انشاءاللہ.